بلاد الوضع سبزه بلا يا فاروق ستار يا عامر خان سبزواري يا كرم اسكا جمجا اظهار حسن اظهار الاسد يا ساري اور يا کمالی بولا انیس دبان ٹولا انہوں نے مہاجروں کے گھر تو آئے ہیں غداری کر گئے یہ ناقابل معافی یہ نام لکھ لو ان سب کے ان سب سے میرے بچوں تمہیں بدلہ لینا ہے تمہیں ایک خون کے قطرے کا حساب لینا ہے خون کے ایک قطرے کا ان سے حساب لینا ہے حساب لینا ہے کہ نام لکھو جن کے زمانے میں مہاجروں کا قتل عام ہوا ہے جب بھی تمہیں موقع ملے یہ میری وصیت ہے ان کی قبروں پہ جا کے قبروں سے نکال کے کرامویل جنرل کرامویل کی طرح ان کی لاشوں کو لٹکا دینا اور صرف ان سے بات نہیں بنے گی جس طرح لاپتہ ساتھیوں کے اہل خانہ آج تک رو رہے ہیں اسی طرح ان کے اہل خانہ کی بھی ایسی کی تیسی کرنا میرے ساتھیوں خود کو مار کے اپنے شہیدوں کا بدلہ لینا شرم جائز ہے